السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، سامعین و ناظرین محتشم، جناب رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ 10 چیزیں وقت سے پہلے بڑھاپے کا باعث بنتی ہیں۔ نمبر 1، عورتوں کے ساتھ زیادہ مقاربت کرنا۔ نمبر 2، گیلی مٹی سے سر دھونا۔ نمبر 3، بیت الخلاء میں قضائے حاجت کے وقت گفتگو کرنا۔ نمبر 4، کثرت سے خوشبو استعمال کرنا۔ نمبر 5، رات کو پانی پینا۔ نمبر 6، عورت کی شرمگاہ پر نگاہ کرنا۔ نمبر 7، منہ کے بل سونا۔ نمبر 8، رات کو کھڑے ہو کر پانی پینا۔ اور نمبر 9، آستین سے منہ پونجھنا۔ اور ایک اور مقام پر فرمایا کہ رات کے کھانے کو ترک نہ کرو، ہر چند کے ایک کھجور ہی کیوں نہ ہو۔ مجھے ڈر ہے کہ رات کا کھانا چھوڑنے سے میری امت کے لوگوں پر بڑھاپا اور بوسیدگی، نہ یعنی کہ نہ توانائی غلبہ کر لے، کیونکہ رات کا کھانا پیر و جوان سب کے لیے قوت کا باعث ہے۔ اور فرزند رسول امام جعفر صادق علیہ السلام نے فرمایا کہ 4 چیزیں انسان کو وقت سے پہلے بوڑھا کر دیتی ہیں۔ نمبر 1، خوش گوشت کھانا۔ نمبر 2، مرطوب جگہ پر بیٹھنا۔ نمبر 3، بھرے پیٹ مقاربت کرنا۔ اور نمبر 4، بوڑھی عورتوں سے مقاربت کرنا۔ سامعین و ناظرین محتشم، خداوند متعال آپ سب کو اپنے حصار لطف و کرم میں رکھے، اپنا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اور اظہار محبت کے لیے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔